बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लज़ी यराका हीना तक़ूमु व तुक़ल्लिबुका फ़िस्साजिदीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, मैं हूँ शिराज़ मुग़ल, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जिस तरह रबीउल अव्वल का महीना अब बड़ी आबोताब के साथ शुरू है और कुछ ही दिनों बाद जिस तरह मुसलमान रबीउल अव्वल की रैलियाँ निकालते हैं, जुलूस निकालते हैं, तो इसी मुनासबत से जिस तरह मैंने वीडियो स्टार्ट की थी, इस पे पहली किस्त बनाई थी, तो आज मैं विलादत पर दूसरी किस्त की तरफ जा रहा हूँ। तो सबसे पहले जो मैंने आयत करीमा पढ़ी कि वो ज़ात, मैं आयत करीमा का मफ़हूम आपको बताता हूँ। वो ज़ात जब पुश्त दर पुश्त पाक रहमों में से पाकों में मुंतकिल हो रही थी तो अल्लाह ताला फरमाता है मैं उस वक़्त देख रहा था। वो ज़ात उस वक़्त देख रही थी, यानी अल्लाह ताला उनको देख रहा था। तो जैसे हज़रत अब्दुल्ला का सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा से जब निकाह हुआ, जब वही नूर जो पुश्त दर पुश्त चलते हुए आ रहा था, अब वही नूर सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा के बतन अतहर के अंदर जब मुंतकिल हुआ, उसके बाद आप फरमाती हैं आपने बहुत कुछ देखा। जिस तरह विलादत का टाइम करीब आने वाला था, तो आप फरमाती हैं मैंने देखा कि मेरे दरवाज़ा खुल गया और मैंने मशरिक़ को देखा, मैंने मगरिब को देखा, मैंने खाना काबा को देख लिया। इसके अलावा मेरे घर के अंदर जब रोशनी नहीं थी, जब विलादत का टाइम करीब आया, जब विलादत हो चुकी, उस वक़्त चूँकि मेरे घर के अंदर दिया नहीं था, चिराग नहीं थे जलाने के लिए, तो जैसे विलादत हुई उस वक़्त मैंने देखा कि मेरा घर पूरा रोशन हो गया। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की वजह से सब कुछ हुआ। फिर जब कुछ ही देर विलादत से पहले आप फरमाती हैं मैंने दो औरतें देखी, वो मेरे पास आई, आके कहने लगी कि मुबारक हो। तो मैंने पूछा आप किस चीज़ की मुबारक दे रही हो? आपको ये महसूस हुआ कि चूँकि विलादत का टाइम करीब है, हो सकता है ये मेरी हेल्प के लिए आई हैं। तो उस वक़्त जो दो औरतें थी, एक हज़रत आसिया थी जो फ़िरौन की बीवी थी, चूँकि वो मुसलमान थी, और दूसरी थी हज़रत मरियम। हालांकि वो दुनिया से तो वो इंतकाल कर गई थी, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको और उनके साथ जो हुरें थी उस वक़्त हज़रत सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा के पास भेजा मुबारक देने के लिए। तो उस वक़्त कह रहे हैं जैसे ही विलादत करीब आई, उसी वक़्त हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने एक ख्वाब देखा कि वो देख रहे हैं कि काबे के अंदर जो बुत थे वो गिर रहे हैं। इसके अलावा जो अरब की ज़मीन पर जो बुतखाने थे वो गिर रहे हैं। इसके अलावा आप जब ख्वाब से बेदार हुए, आपने बाहर आके देखा कि खाना काबा सजदा कर रहा है इसी खुशी में, और आप कह रहे हैं कि उस वक़्त के हालात कुछ और ही थे। उस वक़्त लिखने वालों ने लिखा कि कायनात की हर चीज़ ने खुशी मनाई, चरिंद परिंद हैवानात जमादात एक दूसरे को मुबारकें दे रहे थे। ये जो रवायत में आता है। अब कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कुरान से साबित हैं, कुछ अहादीस से साबित हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो तारीख़ के साथ साथ हम लोग वो बयान करते हैं, और अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं कि क्या क्या उस वक़्त हुआ। मैंने जो उलमा से सुनता हूँ या मैं जो कसीर जो कुतुब का मैंने मुताला किया, मैं वहाँ से आपकी नज़र करता हूँ। तो जब आपकी विलादत हो गई, उस वक़्त उससे पहले फिर एक ख़ूबसूरत शख्स आपके पास आया और उसने भी मुबारक दी। तो फिर सैयदा आमिना सलामुल्लाह अलैहा ने पूछा कि आप कौन हैं? तो उस वक़्त वो जो शख्स था जो खूबसूरत लिबास में आया था, उसने कहा कि मैं आदम हूँ, तो मैं आपको मुबारक देने आया हूँ क्योंकि आपके घर में नबी आखिर ज़मां की विलादत होने वाली है। तो जैसे ही आपकी विलादत हुई, फिर कुछ लोग आए जिनके हाथ में चांदी का आफ्ताबा था, जिनके हाथ में सोने का तश्त था, जिनके हाथ में रेशमी लिबास था जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लपेटा गया। जैसे ही जो इस वीडियो में सबसे ज़बरदस्त बात आपको बता रहा हूँ, जैसे ही आपकी विलादत हुई, हमारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया। वैसे दुनिया का उसूल ये है जब भी किसी बच्चे की विलादत हो उस वक़्त गंदगी होती है, हज़ारों मामलात साथ होते हैं, जबकि सैयदा आमिना रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो कोई गंदगी नहीं थी। उस वक़्त कुछ लोग सर पे खड़े हो गए, कुछ लोग मुबारकें देने लगे, और मैंने एक बादल देखा जो साया किया हुआ था मेरे घर के ऊपर। और चूँकि उस वक़्त कुछ रवायात में आता है कि हज़रत हलीमा जो दाई थी वो भी इनके करीब में थी, और कुछ रवायात मैंने जो पढ़ा कि उसके बाद वो वहाँ पर आई थी।
تو حضرت حلیمہ بھی فرماتی ہیں جیسی ولادت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوئی ایسی کبھی میں نے کسی بچے کی نہیں دیکھی، کیونکہ اس سے پہلے بھی آپ کے ہاتھوں سے بہت سارے بچوں کی ولادت ہوئی تھی۔ تو آپ فرماتی ہیں جیسی ولادت ان کی ہوئی میں نے اس سے پہلے کسی بچے کی ولادت ہوتی ہوئی نہیں دیکھی، ان کا ناف کٹے ہوئے، ختنہ کیے ہوئے۔ اس کے علاوہ آپ فرماتی ہیں ان سے خوشبو آ رہی تھی، حالانکہ جب بچوں کی پیدائش ہوتی ہے عموماً ایسا ہوتا ہے کہ وہاں گندگی ہوتی ہے، بدبو آتی ہے، تو اس وقت جب نبی محتشم، نبی مکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تو حضرت حلیمہ فرماتی ہیں کہ میں نے خوشبو ہی خوشبو دیکھی، میں نے گھر میں چراغاں ہی چراغاں دیکھی۔ اس کے بعد چونکہ پھر جب پیدائش ہوگی اس کے بعد مکے کا رواج یہ تھا کہ وہاں کے بچوں کو جو سائڈ پہ رہنے والے قبیلے تھے وہ بچوں کو لے جاتے تھے، کیونکہ گاؤں دیہاتوں کا ماحول ایسا تھا کہ وہاں پر ایک تو سبزہ اور وہاں کی جو نشو نما ہوتی تھی وہ زبردست ہوتی تھی، اس سے بچے جلدی پروان چڑھتے تھے۔ تو حضرت حلیمہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ اپنے قبیلے لے گئی، جو قبیلہ بنو سعد تھا۔ اس سے پہلے یہ تھا وہ قبیلہ نہایت ہی کمزور قبیلہ تھا، اس کے جو لوگ تھے غربت میں جکڑے ہوئے تھے، وہاں کے جو بکریاں یا وہاں کے جو مال مویشی تھے، وہاں کا جو سرزمین تھی اس میں ہریالی نہیں تھی۔ لیکن حضرت حلیمہ فرماتی ہیں جیسے ہی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے گود میں لیا اور جب آپ واپسی قبیلے کی طرف گئی تو آپ نے دیکھا ہریالی بھی وہاں شروع ہو گئی۔ آپ نے دیکھا کہ چونکہ آپ خود کمزور تھی، آپ کی چھاتی میں دودھ نہیں تھا، جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گود میں لیا آپ کی چھاتی میں بھی بھرپور دودھ شروع ہو گیا آنا۔ اور اس کے بعد جو ان کے قبیلے کی عورتیں تھیں وہ آ کے آپ کو بتاتی تھی کہ آپ کے گھر کے اندر سے روشنی کیسے پیدا ہوگی، حالانکہ آپ تو ایک غریب عورت تھی، آپ تو پوری رات دیے جلا کے رکھتی ہو، آپ تو بڑی امیر ہو گئی ہو۔ حضرت حلیمہ فرماتی ہیں پھر میں ان عورتوں کو پکڑ کے بتاتی کہ میرے گھر میں یہ دیا آیا، مطلب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی وجہ سے گھر میں روشنی شروع ہوگی۔ اس کے بعد جیسے ہی بکریاں جو کمزور تھی آپ کے جانے کی برکت کی وجہ سے وہ بکریاں دودھ دینا شروع ہوگی، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو بکریاں دودھ دیتی ان کے ساتھ جو بکری کھیت میں جاتی وہ بھی واپسی جب آتی تو وہ بھی دودھ دینا شروع کر دیتی، جو کمزور ترین بکریاں تھیں۔ آپ کی جو جس پہ آپ سواری کر کے مدینہ گئی تھی واپسی جب آئی تو وہ سواری بھی واپسی آ کے وہ بڑی طاقتور ہو گئی تھی۔ تو عورتیں آپ سے بار بار یہ پوچھتی حضرت حلیمہ سے ایسی کیا وجہ تھی، ایسا کیا ہو گیا؟ پھر آپ پکڑ کے عورتوں کو بتاتی جب سے اس بچے کو گود میں لیا اس کے بعد سے میری زندگی کے حالات بدل گئے۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے آپ نے سجدہ کیا۔ یہاں پر روک کے ایک بات اور کہوں گا، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں آئے آپ نے سجدہ کیا، اور وہی ایک آپ دیکھیں جب حشر کا میدان ہوگا اس وقت بھی ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یا حبلی امتی یا حبلی امتی، اے میرے رب میری امتی کی صدا لگا رہے ہوں گے، اس وقت بھی امتی کی آواز لگا رہے ہوں گے۔ تمام انبیاء اپنے اپنے حساب کتاب میں ہوں گے، لیکن ہمارے نبی کی یہ شان اس وقت بھی ایسی ہوگی کہ اپنی امتیوں کو یاد کر رہے ہوں گے۔ تو آج ہم لوگ جو سب سے جو اہم پیغام ہے اس ویڈیو میں، آج ہم لوگ اپنے نبی سے کتنی وفاداری کرتے ہیں۔ مشکل حالات میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر لوگ انگلیاں اٹھاتے ہیں تو ہم کتنا باہر نکلتے ہیں، ہم ان کے خلاف کتنا کھڑے ہوتے ہیں۔ آج مسلمان ریاستیں دیکھیں، ادھر ہمارے نبی کچھ ہی لمحے شاید ایسے ہوں جہاں انہوں نے اپنے امتیوں کو یاد نہ کیا ہو۔ آج ہمارے جو امتی ہیں وہ کس طریقے سے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر عمل کر رہے ہیں یہ ہمیں دیکھنا ہے۔ تو اس کے بعد چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پھر لڑکپن کی طرف گئے، آپ کا چہرہ بڑا خوبصورت تھا۔ پھر ایک میں وہ اشعار کچھ پڑھ لیتا ہوں جو حضرت حسان بن ثابت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کے پڑھتے تھے۔ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرْقَتْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرْقَتْ عَيْنِي، یا رسول اللہ آپ جیسا حسین کسی نے دیکھا ہی نہیں۔ وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، اللہ تعالیٰ نے آپ جیسا حسین کسی ماں نے جنا ہی نہیں، اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی ماں پیدا ہی نہیں کی جو آپ جیسے بچے کو پیدا کر سکے۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، جیسا آپ چاہتے تھے اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا ہی پیدا کیا۔
تو یہ اشعار حضرت حسان بن ثابت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کے پڑھتے تھے. چونکہ میں نے دوسری قسط آج بنائی, اس کے بعد کچھ ساتھ میں اور بھی بناؤں گا جس میں انشاءاللہ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کوشش کروں گا مختصراً آپ کے سامنے بیان کروں.